औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शहबाज अहमद और आप देख रहे हैं प्राउड एज ए नर्स। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम नर्सिंग के तल्क़ रखने वाले तमाम पाकिस्तानी और दुनिया भर के नर्सिंग प्रोफेशनल्स, लीडरशिप और रोल मॉडल की कहानियाँ, एक्सपीरियंस और उनकी सोच को रिकॉर्ड करते हैं ताकि आने वाली नस्लें इनसे सबक सीख सकें। और ये हमारे वो हीरोज़ हैं जो अपने प्रोफेशन को बड़े फ़ख्र से निभा रहे हैं। और इसका आगाज़ हम कुछ यूँ करते हैं, ना पूछो मेरे सफ़र की दास्तां ऐ दोस्तों, ना पूछो मेरे सफ़र की दास्तां ऐ दोस्तों, हर कदम पर नर्सिंग ने दिया हौसला लिया। कभी रातों की थकन, कभी मरीज़ की दुआ, यही है ज़िंदगी, यही है फ़ख्र वफ़ा। इन खूबसूरत अशार के साथ हम अपने इंट्रो का आगाज़ करते हैं। आज के हमारे मेहमान हैं और ये एक ऐसे नौजवान हमारे नर्सिंग ऑफिसर हैं जिनको मैं रियली अप्रिशिएट करूंगा और इतने बहादुर हैं कि इनकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। ये हमारे ऐसे इन्होंने हमारे नौजवान नर्स जो ऑफिसर हैं, इन्होंने तबा हार्ट, लियाकत नेशनल और दारुल सैद जैसे हॉस्पिटल में अपनी खिदमत मुख्तलिफ मकामात पर अपनी खिदमत सरंजाम दी और हमें इन पर फ़ख्र है। और असल नाज़रीन, जो इंटरेस्टिंग स्टोरी ये है कि ये हमारे एक ऐसे नर्स हैं जिनको ESD डायग्नोज हुआ लास्ट ईयर और ये ऑन ड्यूटी थे और ये अपनी स्टोरी भी आप हमें हंसा शेयर करेंगे और मैं इनको अप्रिशिएट करूँगा। और इसलिए मैं यहाँ आज आया हूँ कि मैं लोगों को बता सकूँ कि हमारे जो नर्सिंग प्रोफेशन के जो लोग हैं, जो हमारे हीरोज़ हैं, ये अपनी जानें कैसे कुर्बान करते हैं और अपने इंसानों के लिए कैसे काम करते हैं, इससे आपको अंदाज़ा ज़रूर हो जाएगा। तो मैं प्राउड एज ए नर्स के चैनल पर जनाब मार्शल मनूर साहब को खुशामदीद कहूँगा और उनका मैं बेहद मशकूर हूँ जिन्होंने हमें अपना कीमती वक्त दिया। तो आइए चलते हैं जनाब मार्शल मनूर साहब की तरफ और इनसे सुनते हैं इनकी कहानी, इनके बारे में कि इन्होंने अपने नर्सिंग का सफ़र कैसे शुरू किया। जनाब मार्शल मनूर साहब। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मार्शल मंजूर है। मेरा नर्सिंग का जो शुरुआत हुई थी 2009 से 2012 तक और उसके बाद फिर मैंने स्पेशलाइजेशन की है डिपकार्ट की न्यू लाइफ से और उसके बाद मैंने दारुल सैद हॉस्पिटल, तबा हार्ट हॉस्पिटल और लियाकत नेशनल में जो काम किया है। ज़्यादातर मैं क्रिटिकल एरिया में ही मेरी ड्यूटी रही है और इस बात का मुझे फ़ख्र है। काफ़ी ज़िंदगियाँ मैंने जाती हुई भी देखी हैं, काफ़ी ज़िंदगियाँ मैंने बचाई भी हैं। और जी मार्शल मंजूर साहब, आप बताएं कि आपका 15 साल का एक्सपीरियंस है और 15 साल की सर्विस में आपने क्रिटिकल जोन में बहुत ज़्यादा काम किया। तो कुछ ज़िंदगी का ऐसा वाक़या जो हमारे नाज़रीन, हमारे नर्सेस को शेयर करना चाहेंगे, प्लीज़ ज़रा इसके बारे में हमें बताएं प्लीज़। ICU में एक पेशेंट क्रैश हुआ था, मैं CPR कर रहा था। तो अब मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि मेरे दिल में होल होगा या मेरे कुछ सिम्टम और इस तरह के आएंगे जिससे मुझे जो जानी नुकसान हो सकता है। तो मेरे सीनियर ये नोटिस किया, मेरी सांस फूल रहा था CPR करते हुए। पहले ही फूलता था, लेकिन जिस लेवल का जो कंडीशन थी पहले कभी इस तरह की नहीं हुई, मैं रिकवर ही नहीं कर पा रहा था। तो उसके बाद फिर मैंने चेकअप अपना करवाया, फिर ये कि ASD डायग्नोज हुआ। उसके बाद फिर मेरी सर्जरी हुई है जिना कार्डियो से। तो उसके बाद फिर मैंने दोबारा नर्सिंग ज्वाइन की और फिर मैं ICU में दोबारा एज ए नर्सिंग ऑफिसर काम कर रहा हूँ दारुल सैद में। जी नाज़रीन, मुझे और पाकिस्तानी नर्सेस को इन पे फ़ख्र है, ये हमारे वाकई हीरोज़ हैं, इसमें कुछ शाकी की गुंजाइश नहीं है कि एज ए नर्स होते हुए अपनी खिदमत सरंजाम दे रहे हैं और एक खुद डायग्नोज होने के बावजूद भी अपनी हिम्मत इन्होंने नहीं हारी और अपने नर्सिंग का सफ़र जारी रखा। और जिस मकसद के लिए नर्सिंग इन्होंने की कि हमें सिर्फ इंसानी की खिदमत करनी है, उनको बचाना है और इसको ये हर दिन अपना एक नींद जान को बचा रहे हैं और मुझे इन पर फ़ख्र है और पाकिस्तानी कौम को भी इस पर फ़ख्र होना चाहिए। तो हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं जनाब मार्शल मनूर साहब की तरफ। सर मार्शल मनूर साहब, आप हमें ये बताएं कि आप 15 साल की सर्विस में आपने डिफरेंट इंटर्नी आपके पास आते होंगे, काम सीखने वाले आपके पास आते होंगे, हमारे स्टूडेंट नर्सेज, तो आप उनको क्या मैसेज देते हैं कि उनको अपनी स्किल को कैसे करना चाहिए, कैसे मजबूत करना चाहिए? एजुकेशन के थ्रू करना चाहिए और अकॉर्डिंग टू WHO गाइडलाइंस के थ्रू उनको चलना चाहिए। अपने सीनियर की रिस्पेक्ट करना चाहिए, पंक्चुअल होना चाहिए और सबसे ज़रूरी चीज़ है ईमानदारी। ईमानदारी बहुत ज़रूरी है इसमें। कोई भी चीज़ फेक ना मार्क करें, आप अपना दिल लगा के काम करें, पेशेंट की खिदमत दवाएं लें लोगों से
اور یہ ایک واحد ایک پروفیشن ہے جو آپ کو بینیفٹ بھی دیتا ہے انسانیت کے. جی جناب مارشل منظور صاحب، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہر سال نرسز کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو آپ کیونکہ صاف ظاہر آپ نرسنگ ہمارے ہیروز بھی ہیں اور نرسنگ پروفیشن میں ایز اے سینئر کام بھی کر رہے ہیں، آپ ہمیں ہمارے جو نوجوان نسل ہے، نوجوان لوگ ہیں میل اور فیمیل جو نرسنگ پروفیشن میں آنا چاہتے ہیں اور اس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں، آپ ان کو کیا مشورہ دیتے ہیں کہ ان کو آنا چاہیے؟ پلیز ذرا اس میں کچھ روشنی ڈالیں گے آپ پلیز. جی بالکل نرسنگ پروفیشن میں آنا چاہیے. میرا تو خیال یہ ہے ہر انسان کو نرسنگ پروفیشن جوائن کرنا چاہیے. اس کی ڈیمانڈ پوری دنیا میں ہے اور ماشاء اللہ یہ کہ پاکستانی نرس جو ہیں وہ یو کے بھی جاتے ہیں، وہ انگلینڈ بھی جاتے ہیں، وہ دبئی فورن کنٹری گلوبل کنٹری میں جاتے ہیں اور پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں. دیکھیں یہ انہوں نے زبر سے بتایا مارشل منظور صاحب نے کہ ان کا مقصد یہ ہے بولنے کا کہ نرسنگ پروفیشن کی تعداد ہر سال بڑھ رہی ہے اور ان بڑھنے کا ساتھ ساتھ بھی ان کی تعداد اتنی نہیں جتنی ہماری پبلک ہے. ٹھیک ہے، پاکستان میں پوری دنیا میں ہمارے نرسز کی کمی ہے اور اس کو پورا کرنے کے لیے جتنی زیادہ لوگ ہمارے نرسنگ پروفیشن میں جوائن کریں گے تو نرسز کی قلت کو پورا کیا جائے گا. تو ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں مارشل منظور صاحب کی طرف. مارشل منظور صاحب، آپ ہمارے جو جونیئر نرسز ہیں ان کو آپ کیا میسج دیتے ہیں کہ جو ان کو اپنی اسکل کیسے مضبوط کرنا چاہیے؟ ان کو اسکل سب سے پہلے مضبوط اس طرح کرنی چاہیے کہ ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کون سی ڈرگس کس لیے ہے، اس کے 5 رائٹس پڑھائے جاتے ہیں، وہ اس پہ فالو کریں، اپنے سینئر سے مشورہ کریں، اپنے آپ کو بالکل بھی اس طرح کسی سے اگر سوال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ڈیگریڈ نہیں کرنے کہ یار میں پوچھوں گا تو میرا سینئر کیا سسپیکٹ کرے گا. کیونکہ کریٹیکل ایریا میں ایک گرلس انجیکشن ایک انسان کی جان لے سکتا ہے. اگر آپ کو پتہ بھی ہے پھر بھی آپ جا کے ایک دفعہ سجیسٹ لے سکتے ہیں کہ ہم پرفیکٹ ڈوز کو پیشنٹ کو لگا سکیں. باقی یہ ہے کہ کوالٹی انشورنس کا آپ دھیان رکھیں، یہ دیکھیں ایکسپائر ڈیٹ ڈرگ سے کون سی ہے، کتنی دیر سے چل سکتی ہے، ڈرپ سیٹ کتنی دیر سے چل سکتے ہیں، سرنج کو کتنی دفعہ استعمال کر سکتے ہیں، اور ان کے ڈسپوزیبل کی جو گائیڈ ہوتی ہے اس کو فالو کریں. اور کوشش بالکل یہ کریں کہ اپنی پروٹیکشن بھی کریں اور پیشنٹ کی بھی پروٹیکشن کریں. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے پی پی ای کا. آپ اسٹینڈرڈ پریکاشن یوز کریں جس کو اسٹینڈرڈ پریکاشن ڈسکرائب کی گئی ہے. اگر کوئی ایئر بورن انفیکشن ہے، کوئی ٹی بی وغیرہ ہے، اسپین 95 آپ یوز کریں. اگر ڈراپلیٹ پریکاشن یوز کریں، اگر ایم ڈی آر وغیرہ پیشنٹ ہوتے ہیں اس کے حساب سے، اور اس کے حساب سے پیشنٹ کو ڈیل کریں اور جتنی خدمت کر سکتے ہیں اتنی خدمت کریں اور پیشنٹ کی دعائیں آپ لیں. ماشاء اللہ مارشل منظور صاحب نے بہت زبردست بتایا اور مجھے امید ہے کہ ہمارے جونیئر ان کے ماہرین رائے سے ضرور استفادہ حاصل کریں گے اور جب بھی پریکٹس کریں گے تو وہ اس کو ضرور فالو کریں گے جو انہوں نے پراپر اس کو بتایا کہ کس طرح ان کو پیشنٹ پہ جب کام کرنا ہے تو کس طرح کیا کرنا ہے. تو جناب مارشل منظور صاحب، میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم نرسز کو امپاور کیسے کر سکتے ہیں. آپ اس پہ ہمیں اپنے انٹرویو کو اختتام کریں گے پلیز ذرا. نرسز کو ہم اس طرح امپاور کر سکتے ہیں کہ یونٹی بہت ضروری ہے نرسز کے لیے آگے بڑھنے کے لیے. اور دوسری بات ہے ایجوکیشن. جتنی آپ ایجوکیشن حاصل کریں گے، اپنی یونٹی کو قائم کریں گے، لیڈرشپ کوالٹیز جو ہے وہ حاصل کریں گے، اس سے نرسنگ کافی امپروو ہوتی ہے. ماشاء اللہ مارشل منظور صاحب نے بہت زبردست بتایا اور اس کے ساتھ ہم اپنے انٹرویو کا آغاز کرتے ہیں. اور ناظرین، تمام پاکستان اور دنیا بھر کے ناظرین سے نرسز سے پیار کرنے والے لوگوں کو ہم اپنے میسج دوبارہ ان کو رپیٹ یاد دلاتے رہیں گے کہ ہمارے پروفیشن کو، ہمارے پراؤڈ ایز اے نرس کے چینل کو جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہم ان کا بےحد مشکور ہیں، اور جنہوں نے ہمیں جوائن نہیں کیا ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں شیئر کریں اور ایک میری نہیں ایک نرس کی آواز بنے اور اپنا میسج پوری دنیا میں ریکارڈ کریں. آئیں ہمارے ساتھ چلیں اور ہم اپنی آواز کا ریکارڈ کریں. ہم آپ کا میسج پوری دنیا تک پہنچائیں گے، ہر لیول تک پہنچا کے ہم پاکستان کو کی نرسز کو ان کا رائٹ بھی دلائیں گے اور ان کی عزت بھی دلائیں گے. انشاءاللہ یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے. اور اس کے ساتھ ہم اپنے انٹرویو کا اختتام کریں گے. آج کے جو ہمارے مہمان تھے آپ نے ان سے دیکھا کتنے بہادر اور کتنے نوجوان ہیں. یہ دنیا کے لیے ایک سبق ہے. دیکھیں ایک ہمارا نرس
وہ اپنی زندگی کو قربان کرتے ہیں, اپنی زندگی کو سرو کرتے ہیں, اور اپنی زندگی کو وہ نہیں دے, اپنے گھر والوں کو, اپنی فیملی کو وہ ڈسٹرائے کرتے ہیں اور لوگوں کی خدمت میں لگے رہتے ہیں. اور اس کی مثال آج میں نے دیکھی, ایسی مثال میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی کہ ایسے نوجوان نرس ہمارے جو ہے وہ اپنی زندگی پہ کھیل کے اور اپنی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کے باوجود بھی لوگوں کی زندگی کو بچاتے ہیں, اور انہوں نے ایسا کر کے دکھایا. اور یہ واقعہ ہمارے نرسز ہیرو, میں ان کو اسپیشلی سلوٹ کروں گا, مارشل منور صاحب کو, اور ان کا میں بے حد مشکور ہوں. انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور اپنی قیمتی جو مشورے تھے ہمارے جونیئر